मुता मैरिज, टेम्पररी मैरिज या प्लेजर मैरिज, भाई अलाउ तो किया था रसूलुल्लाह ने। चादर दे दो सामने वाले को, 3 घंटा 3 दिन कुछ भी है वो टर्म्स फिक्स कर लो, मजे ले लो और चले जाओ। कोई लीगल प्रोस्टिट्यूशन नहीं है तो क्या है? इस्लाम में क्लियर कट रूलिंग है, क्लियर कट हदीसें हैं जो ये साफ बताती है कि मुता जो है यानी का मुता, जिसका मतलब होता है कि आप एक फिक्स टाइम के लिए शादी करें यानी कि एक टेम्पररी मैरिज करें, तो ये इस्लाम में हराम है, मना है। कई चीजें हैं जो कि इंशाअल्लाह अभी हम लोग देखेंगे। तो जहां तक मुता की बात है तो इसके बारे में कई अहादीसें हैं, आपके स्क्रीन पे भी ये चल रहा है, सही बुखारी है 5115, अल्लाह मैसेंजर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रोहिबिटेड निकाह मुता, ठीक है, नहु नही रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन निकाह मुता, ठीक है, कि निकाह मुता के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको हराम किया, प्रोहिबिट किया, मना किया। सही बुखारी है, हदीस नंबर 5115 है। उसी तरीके से Ali made it clear that the Prophet ﷺ said the muta marriage has been cancelled. सही बुखारी 5119 है, ठीक है, कि अली रजी अल्लाह ताला अन्हु वो बता रहे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुता मैरिज जो है उसको अनलॉफुल यानी कि हराम करा दिया है, ठीक है। और सही बुखारी उठा लीजिए, सही मुस्लिम उठा लीजिए, हदीस नंबर 1406, उसमें लिखा हुआ है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुता मतलब कि निकाह मुता को हराम करार दिया था, मना करार दिया था, ठीक है। उसी तरीके से 406 है, उसमें भी यही चीज लिखा हुआ है कि अला इन्नहा हराम मिन यौमिकुम हादा, कि अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको हराम करार दिया था, ठीक है। सही मुस्लिम की हदीस है। सही मुस्लिम की एक और हदीस, हदीस नंबर 1407, उसमें अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि ये मना किया गया है। कई सारी हदीसें हैं इसके ऊपर में। सुनन अबू दाऊद की हदीस है 2073, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह मुता को हराम करार दिया, हर्रमा मुतअतुन निसा, कि ये हराम करार दिया। सिर्फ सिहा सित्ता की मैं अभी बात कर रहा हूँ, ये सही मुस्लिम, सही बुखारी दिखाया मैंने, सही मुस्लिम दिखाया, सुनन अबू दाऊद दिखाया, उसी तरीके से सुनन इब्न माजा है 1961, उसमें भी लिखा हुआ यही चीज कि निकाह मुता जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम किया था, मना किया था, नहा अन मुता। सुनन निसाई हदीस नंबर 3366, उसी तरीके से यहाँ पर भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी चीज को, यही इसी के बारे में हदीस आपको मिलती है। और जामे तिरमिजी मतलब कि कुतुब सित्ता, मतलब 6 बड़े बड़े हदीसों की जो किताबें हैं उसमें से सभी में ये साफ लिखा हुआ है कि मुता जो निकाह मुता है उसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रोहिबिट किया था, हराम किया था, मना किया था। लेकिन इसके बावजूद कुछ लोग, आंख वाले लोग कुछ इतने अंधे हो जाते हैं कि उनको ये नहीं दिखता, ठीक है ना, आंख रहता है उनका लेकिन उनको दिखता नहीं है। इसी ऐसे ही लोगों को अल्लाह ताला कुरान फरमा अंधे, बहरे, गूंगे, ये लोग लौट के नहीं आने वाले, ठीक है। उसी तरीके से और भी हदीसें हैं, बुलुगुल मराम की हदीस है 1004, उसमें भी लिखा हुआ यही चीज कि अल्लाह मैसेंजर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फॉरबिड मुता, नहन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनिल मुता, मुता के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है, प्रोहिबिट किया। मिस्कात अल मसाबी, ये भी एक हदीस की किताब है 3147, इसमें भी यही चीज लिखा हुआ है कि मना किया गया है, फॉरबिड किया गया है मुता। और इवन ओपिनियन ऑफ सहाबा, जो हम लोगों ने शुरू में आपको बताया कि हदीस के साथ साथ ओपिनियन ऑफ सहाबा भी देखा जाता है, तो ये ओपिनियन ऑफ सहाबा मुअत्ता इमाम मालिक, ये किताब है, इमाम मालिक की किताब है, और बुक नंबर 28 है, हदीस नंबर 42, उसमें उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह ताला जो दूसरे खलीफा इस्लाम के, वो मना कर रहे हैं, वो बोल रहे, वो तो इतने नाराज होते हैं कि अगर मुझे पता रहता तो मैं रजम कर देता। वो बोलते हैं कि रजम का वर्ड वहां पे यूज कर रहे हैं, इतने नाराज होते हैं वो निकाह मुता के ऑकरेंस से, कि अगर कोई निकाह मुता कर रहा है यानी कि टेम्पोररी मैरिज कर रहा है तो इससे वो इतने हद तक नाराज होते हैं। तो ये आपका हदीस के साथ ओपिनियन ऑफ सहाबा भी आ गया, ठीक है। कुरान में कोई इस तरीके के वर्स नहीं है, तो कुरान के बाद हदीस, हदीस से हम लोगों ने देख लिया लगभग सारी कुतुब सित्ता, बुलुगुल मराम, मिस्कात अल मसाबी, सबसे देख लिया, ओपिनियन ऑफ सहाबा हम लोगों ने देख लिया। अब इज्तिहाद वाले में भी आ जाते हैं हम लोग। अब देखते हैं कि बड़े बड़े स्कॉलर्स जो है इस्लाम के, क्या वो लोग इसको बोलते हैं या वो लोग इसके अगेंस्ट में बोलते हैं। तो ये मुख्तसर कुदूरी, जो इमाम अबू हनीफा हनफी फिक्र की किताब है, उसके पेज नंबर 336, उसमें लिखा हुआ व निकाहुल मुता
کہ متع نکاح جو ہے وہ باطل ہے، غلط ہے، وائڈ ہے، ٹھیک ہے. یہ حنفی فقہ کی کتاب، امام ابو حنیفہ کے فقہ کی کتاب ہے. مطلب امام ابو حنیفہ کے جو فالوورز ہیں، ان کے فقہ کو جو فالو کرتے ہیں، ان کے یہ کتاب ہے مختصر القدوری. اس میں بھی یہی چیز لکھا ہوا متع کے بارے میں. یا اسی طریقے سے کتاب الرسالہ للقیروانی، یہ کتاب ہے مالکی فقہ کے اوپر، مطلب امام مالک کے فقہ کے اوپر میں. وہ بھی یہی لکھتے ہیں پیج نمبر 90 میں اپنے بک کے، نکاح متع وائڈ ہے، مطلب کہ صحیح نہیں ہے، غلط ہے. اور اسی طریقے سے یہ وہی کہہ رہے امام مالک کی کتاب کی ایک اور مطلب انگلش ہے کہ ٹیمپرری میرج بائی کنسنسس، وہ بولتے کہ نہ کیا گیا ہے، غلط ہے، ٹھیک ہے. اور اسی طریقے سے آپ کا یہ اور ایک بک ہے امام مالک کی ہی فقہ کے اوپر، مطلب فقہ مالکی فقہ کے اوپر میں، کتاب الاسهل المسالک فی مذہب امام مالک. یہ کتاب ہے مالکی فقہ کے اوپر. وہ بھی اپنے صفحہ نمبر 365 میں یہ لکھتے ہیں کہ ذی متع غیر صحیح، متع جو ہے وہ صحیح نہیں ہے، غلط ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ہو گیا امام مالک اوپر میں. اب آ جاتے ہیں امام شافعی کی. تو امام شافعی کی فیمس بک ہے کتاب العلم، ان کی فقہ کے اوپر، ان کی لکھی ہوئی، اور فقہ کے اوپر میں یہ کتاب ہے ان کی. اس کا والیوم نمبر 4 ہے، پیج نمبر 1. اس میں وہ لکھتے وَكَذَلِكَ لَا تُحِلُّ نِكَاحُ الْمُتَعَ، کہ اسی طریقے سے نکاح متع حلال لا نہیں حلال ہے، ٹھیک ہے، نہیں ہے حلال نکاح متع، ٹھیک ہے. اور اس بارے میں بہت ساری باتیں امام شافعی نے لکھا ہے، اور یہ فساد ہے، اور جو اس کو جائز بولتا ہے وہ بھی مطلب فساد پھیلانے والا ہے. بہت ساری چیزیں وہ لکھتے ہیں. ہم نے ایک دلیل یہاں پر پیش کی امام شافعی کی طرف سے. اسی طریقے سے امام احمد بن حنبل، ان کی کتاب ہے کتاب الجامع العلوم امام احمد، یہ بھی ان کی فقہ کی کتاب ہے. اس میں وہ لکھتے ہیں، والیوم نمبر 11 ہے، پیج نمبر 144 ہے، نکاح متع کا باب ہے. اس میں وہ لکھتے ہیں، ان سے کوئی پوچھتا قال اسحاق بن منصور قلت لاحمد، وہ بولتے کہ میں نے امام احمد سے پوچھا متع کے بارے میں، تقول، انہوں نے کہا انہ حرام، کہ بے شک یہ حرام ہے، ٹھیک ہے. تو ہم مطلب کہ امام ابو حنیفہ ہو گئے، امام شافعی ہو گئے، امام مالک ہو گئے رحم اللہ، امام شافعی، اور اسی طریقے سے امام احمد بن حنبل، سب پہ اللہ کی رحمت نازل ہو. تو یہ سارے نکاح متع کو غلط، حرام، باطل، صحیح نہیں ہے، اس طریقے سے فرما رہے ہیں. اور فائنلی بدایت المجتہد جو ابن رشد کی کتاب ہے، وہ یہ بولتے ہیں اس میں، اگر آپ اس کو پڑھیے گا، پیج نمبر 80 ہے اس کی، باب النکاح ہے، کتاب النکاح کے اسی کے باب میں وہ بولتے ہیں اما النکاح المتع فانہ وان تتواتر اخبار، وہ بولتے ہیں کہ بہت ساری روایتیں جو ہم لوگوں نے پیش بھی کیا، اس سے یہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ یہ تحریم بالتحریم ہی، کہ اس کے حرام ہونے کے اوپر میں بہت ساری روایتیں ہیں جو کہ ہم لوگوں نے دیکھا بھی. اور وَأَكْثَرَ صحابی وَجَمِيعَ الْفُقَهَاء، کہ اکثر جو صحابی تھے اور جمیع الفقہ مطلب سبھی فقہ، یہ اس کے حرام پہ مطلب اقرار کرتے ہیں. اسی کی انگلش ورژن ہے یہ ڈسٹنگوش جورسٹ، جس کا مطلب انہی کے بدایت المجتہد کا انگلش ورژن ہے یہ. وہ یہ بولتے ہیں کہ متع جو میرج آف متع ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو حرام کرتے ہیں. موسٹ آف دا کمپینینس اینڈ آل آف دا جورسٹ upheld its prohibition، بہت سارے اکثر صحابہ وجمیع الفقہا، اور سبھی فقہا اس کو حرام مانتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ اس کا رولنگ ہے اسلام کا. سارے ہم لوگوں نے یہاں پر سارا حدیث سے اور ساتھ ہی ساتھ اقوال سے، صحابہ کا اقوال سے اور ائمہ کا اقوال سے ہم لوگوں نے یہ ثابت کیا، یہ دکھایا کہ نکاح متع حرام ہے اسلام میں، اس کی کوئی جگہ نہیں ہے. اور اس کے باوجود بھی اگر کوئی یہ مطلب کہ بولنے کی کوشش کرے گا کہ یہ کیوں ہے، متع کیوں ہے اسلام میں، اور کیوں مطلب کہ اس کو الاؤ کیا گیا ہے، یا کیوں اس طریقے سے ہے، اور کیوں اس کے اوپر ویڈیوز بنائے گا، تو یہ سراسر مکاری ہے، جھوٹ ہے، فریب ہے، جو اپنے ویڈیوز کے تھرو وہ لوگ پھیلا رہے ہیں. اور یہ جو رولنگ ہے یہ صاف ہے. کنٹمپرری اسکالرس کو بھی آپ اٹھا کے پڑھیے، آپ اسلام کیو اے میں جائیے اور سارے اسکالرس کو آپ پڑھیے، وہ لوگ صاف یہ بتاتے ہیں جو نکاح متع ہے یہ اسلام میں اس کی کوئی بھی مطلب پوزیشن نہیں ہے، اور یہ اسلام میں حرام ہے، منع ہے. اب ایکس مسلمز جو لوگ اس پر ویڈیوز بنا رہے ہیں ان کو معافی مانگنے چاہیے، بولنا چاہیے کہ ہم کو یہ چیز
مطلب کہ ہم لوگوں نے یہ غلط کیا جو یہ ہم لوگ بتا رہے ہیں متا کے اوپر میں بول رہے ہیں جو چیز اسلام میں ہے ہی نہیں اس پہ آپ ویڈیوز بنا رہے ہیں تو یہ سراسر مکاری ہے اور فریب ہے ان کی طرف سے. تو اسی کے ساتھ انشاءاللہ آپ لوگوں سے یہ اپیل ہے کہ آپ لوگ اس ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. جو بھی متا کے بارے میں سوال کرے, جو بھی ایکس مسلم کا چھوٹا موٹا چیلا آپ سے آ کر کے یہ بولے کہ متا کیا ہے یا سوال کرے, آپ اس کے اوپر یہ ویڈیو اس کو دے دے, اس کو شیئر کر دیں. انشاءاللہ وہ اس کو دیکھے, اس میں دلیلیں ہیں اس کو چیک کرے. انشاءاللہ اس کے اوپر سارے کی ساری کتابیں ہماری لائبریری میں موجود ہے, چاہے وہ آ کر اگر ان کے پاس, کیونکہ اکثر ان کے پاس بکس تو ہوتی نہیں ہے, اگر ان کو چیک کرنا تو ہمارے لائبریری میں آ کے چیک کر سکتے ہیں انشاءاللہ. اور یہ صاف ظاہر ہے کہ یہ نکاح جو متا ہے وہ اسلام میں اس کی کوئی بھی حقیقت نہیں اور وہ حرام ہے. ہمارے چینل IRPC انڈیا کو سبسکرائب کرے اور بیل بٹن پہ کلک کرے تاکہ ہمارا سارا ویڈیو آپ تک ضرور پہنچے.